नमस्कार, आदाब। सरहद के 2 रुके शुमारे में आप सभी नाजरीन का इस्तकबाल है। आइए सबसे पहले नजर डालते हैं सुर्खियों पर। गिलगित बल्तिस्तान में जमीनों पर कब्जे के मामले में आवाम की तेज होती मुखालफत। पाकिस्तान के कब्जे वाले इलाकों में अशियाए खुर्दनोश की कीमतों में बेतहाशा इजाफा। और चिलई कला के दौरान सर्द मौसम में भी फुटबॉल की प्रैक्टिस में जुटे हैं खिलाड़ी। गिलगित बल्तिस्तान में जमीनों पर कब्जे के मामले लगातार बढ़ते जा रहे हैं। खुद हुकूमत ने अवाम की जमीनों पर कब्जे को बढ़ावा दिया है। बहुत सी जगहों पर तो हुकूमत अवाम की जमीनों पर खुद ही कब्जे कर रही है, और ऐसा इस खित्ते में आज से नहीं बल्कि उस वक्त से हो रहा है जब से ये इलाका पाकिस्तान के कब्जे में आया है। यहाँ लैंड माफिया और कब्जा माफिया एक ऑर्गेनाइज सेक्टर की तरह काम कर रहा है। इसके अलावा मकामी लोगों की सबसे बड़ी दुश्मन पाकिस्तानी फौज भी हजारों कनाल जमीन पर नजरें गड़ाए बैठी है। इस दरमियान बेघर हो रहे अवाम अपने हक के लिए हर दरवाजा खटखटा रहे हैं, लेकिन इनकी कहीं भी सुनवाई नहीं हो रही। इसलिए इन लोगों ने ताकतवर कुव्वतों के खिलाफ खुद ही लड़ने का मजबूती से मन बना लिया है। कुछ रोज कबल गिलगित के मकामी अवाम और पाकिस्तानी फौज के दरमियान तीखी नोक-झोंक का ये मंजर काफी सुर्खियों में रहा। दरिया किनारे शहर के बाहर इस बंजर जमीन पर पाकिस्तानी फौज की तवील अरसे से नजरें गड़ी हुई थीं। जमीन के इस टुकड़े को पाकिस्तानी फौज बहुत दिनों से हथियाना चाह रही है, लेकिन मकामी अवाम की सख्ती के चलते ऐसा मुमकिन नहीं हुआ। इस वारदात के बाद पूरे गिलगित बल्तिस्तान में मकामी अवाम की जमीनों पर कब्जे का मामला काफी ज्यादा गर्मा गया है। जैसे जुलूस और सेमिनार के जरिए अवाम इस बात को दोहरा रहे हैं कि हम अपनी जमीन किसी भी बाहरी को नहीं देंगे, चाहे वो पाकिस्तानी फौज हो, कोई और इदारा हो या फिर मकामी हुकूमत हो। अगर उसको खत्म नहीं किया गया तो गिलगित बल्तिस्तान के 17 लाख अवाम से बचे दीवारें चीन बनकर आपके हाथों में गरेबान होगा। बिजली दे नहीं सके, रोड नहीं दे सके, पानी नहीं दे सके, अस्पताल नहीं दे सके, मेरी जमीन मेरी मर्जी कटने के लिए, मरने के लिए गिलगित बल्तिस्तान के नौजवान तैयार हो। जमीन हड़पने के लिए क्या क्या हरबा चल रहा है, जरा इसकी बानगी देखिए। जमीन मालिकान को किसी सरकारी प्रोजेक्ट का हवाला दिया जाता है और औने पौने दाम पर जमीन ले ली जाती है, लेकिन ना तो प्रोजेक्ट शुरू होता है और ना ही जमीन वापस की जाती है। जो इसकी मुखालिफत करता है उसे कौम का दुश्मन करार दिया जाता है। इसे इख्तिदार का बेजा इस्तेमाल करार दिया जाएगा कि दूसरों की जमीन पर कब्जा करो, जो ना माने उससे जबरन छीन लो, फिर ये जमीन निजी काम के लिए इस्तेमाल में लाई जाए। ये काला धंधा वैसे तो यहाँ पहले से चल रहा था, लेकिन अब इसमें तेजी आई है, क्योंकि आबादी बढ़ने के साथ ही जमीनों का रेट भी तेजी से बढ़ा है। पिछले 10 सालों से ये खालिद सरकार और ये चीज़ें बहुत ज़्यादा हो रही हैं। हमारी ज़मीनों को हड़प कर रहे हैं। जब हम अपनी ज़मीनों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए जब रोड पे निकलते हैं तो हम पे FIR कटती हैं। अब हम अपनी ज़मीनों का तहफ़्फ़ुज़ भी ना करें। अब जो उस दिन जो हो गया है मिनौर में हमारे दोस्तों के साथ, उन्होंने अपने जब ज़मीनों का तहफ़्फ़ुज़ किया तो एक AC ने आकर उनको ललकारा और उनको ये कहा कि हम आप पर गोली चलाएंगे, और उसके बाद कल उन पर FIR काटी गई। हम आज AC को, रियासत को, हुकूमत को तंबीह करते हैं कि अगर ये FIR वापस नहीं ली गई और AC को गिलगित बदर नहीं किया गया तो हम गिलगित को जाम कर देंगे। इसे बेहद अफसोसनाक ही कहा जा सकता है कि पाकिस्तानी फौज की तो बात ही छोड़िए, क्योंकि वो तो बाहरी है। यहाँ मकामी हुक्मरान खुद ही लैंड माफिया का किरदार अदा कर रहे हैं। मकामी वजीर तो जमीनों पर कब्जे के लिए खासे बदनाम रहे हैं। तहरीक इंसाफ ने वादा किया था कि इख्तिदार में आते ही जमाखोरों और कब्जा माफिया का सफाया होगा,
लेकिन ये वायदे हरगिज कामयाब होते नहीं दिखाई पड़ते। ऐसा शायद इसलिए है क्योंकि इसके पीछे बेहद ताकतवर पाकिस्तानी फौज का हाथ है। हम गिलगित बल्तिस्तान के अवाम से भी ये गुजारिश करते हैं, खासकर नौजवानों से भी ये गुजारिश करते हैं कि ये जो मौजूदा हुकूमत और इनके जो अलाकार हैं उनको ये पैगाम देना चाहते हैं कि गिलगित बल्तिस्तान के अंदर तमाम अजला के अंदर शटर डाउन पयजाम हड़ताल होगी और इंशाल्लाह उसमें बढ़ चढ़ कर आपने हिस्सा लेना है। अवाम ये बात कह रहे हैं कि हम सब अगर एक साथ मिलकर पाकिस्तानी फौज की मुखालिफत नहीं करेंगे तो पाकिस्तानी फौजी हमारी जमीनों से नहीं बल्कि हमारे घरों से भी हमें बेदखल कर देंगे। गिलगित बल्तिस्तान के अवाम का कहना है कि ये इलाका पाकिस्तान के ज़ेरे इंतजाम है, इसलिए उनके साथ ये जुल्म ज्यादती हो रही है। पाकिस्तान के किसी सूबे में तो अवाम से जबरन उनकी जमीनें नहीं छीनी जाती, फिर उनके साथ ही ऐसा क्यों हो रहा है? सितम ज़रीफी ये भी है कि यहाँ ब्यूरोक्रेट्स की मदद से जमीनों के रिकॉर्ड में तब्दीली की जा रही है। ये जो काला कानून है खालिस्तान सरकार जो 96 से 7 में जिसका खात्मा हुआ था कश्मीर अफेयर के जरिए, उसको दोबारा एक दफा फिर अवाम में एम्बोज करके गिलगित बल्तिस्तान की जो जमीनें हैं उनको हड़प करने की कोशिश की है। और अवाम का भी यही मुतालिबा है कि अगर हुकूमत को कोई चीज़ मेडिकल कॉलेज के लिए, इंजीनियरिंग कॉलेज के लिए या किसी अच्छे काम के लिए अगर हुकूमत को ज़मीन चाहिए तो अवाम को कंपनसेशन देकर वो ज़मीन ले सकती है। ये अवाम का देरना मुतालिबा है। ऐसी चर्चा आम है कि इस इलाके के अवाम से उनकी जमीनें छीनने के लिए हुकूमत नया कानून लाने जा रही है। इस कानून के मुताबिक जो जमीनें जरखेज नहीं हैं उनकी पहचान करके हुकूमत उन्हें अपने कब्जे में लेगी। इसके एवज में अवाम को कोई मुआवजा दिया भी जाएगा या नहीं, ये बात अभी तक तय नहीं है। इसी डर की वजह से मुखालिफत का दौर और तेज हो रहा है। गिलगित बल्तिस्तान में अगर जमीनों पर नाजायज कब्जे का सिलसिला इसी तरह जारी रहा तो एक बात तो शर्तिया तय है कि जल्दी ये एहतजाज पुरतशद्दुद बन जाएगा। बहरहाल अब रुख करते हैं वादी का। फुटबॉल का खेल भारत समेत दुनिया भर में काफी मकबूल है। फुटबॉल की दिलकशी का ही नतीजा है कि आज दुनिया भर के खिलाड़ी इस खेल की बदौलत काफी शोहरत हासिल कर रहे हैं। और अभी तो हालिया दिनों फीफा वर्ल्ड कप भी इख्तिताम पजीर हुआ है, जिसमें अर्जेंटीना विजेता बनकर उभरा है। भारत में भी इस खेल को काफी तवज्जो दी जाने लगी है। मुख्तलिफ रियासतों और अजला में भी वर्ल्ड कप को टेलीविजन पर देखकर खिलाड़ियों और आम लोगों का जोश हाई है। सर्दी के इस मौसम में भी खिलाड़ी जी जान से फुटबॉल की प्रैक्टिस में जुटे हैं। वादी की सरजमीन खेलों, खासतौर पर फुटबॉल के लिए काफी जरखेज है। इस बात का अंदाजा यहाँ खिलाड़ियों की दिलचस्पी से लगाया जा सकता है, जो चिल्लाए कला के इस बेहद सर्द मौसम में भी प्रैक्टिस में मसरूफ हैं। ऐसा पहले नहीं होता था। इससे भी ज्यादा खास बात ये है कि इनमें बड़ी तादाद लड़कियों की है, जो कड़ाके की सर्दी की परवाह किए बगैर प्रैक्टिस सेशन में हिस्सा लेना नहीं भूल रही। जी एक्चुअली विंटर्स में बहुत हार्श विंटर्स होती है, सो ज़्यादा एक्टिविटीज़ नहीं होती, स्पोर्ट्स एक्टिविटीज़ नहीं होती है। बट एज यू ऑल नो दैट फुटबॉल एंड मेनी अदर स्पोर्ट्स दे आर एसेंशियल फॉर आवर डेली लाइफ बिकॉज दे कीप अस मेंटली एज वेल एज फिजिकली फिट। सो इट्स नॉट लाइक कि अगर विंटर है तो हमें नहीं खेलना चाहिए। इफ़ वील प्ले इन विंटर्स ऑल्सो वील बी फिट। और रही बात ठंड में खेलना है, दीज आर जस्ट एक्सक्यूजेस। जिसको खेलना होता है वो खेलता है। सो वी आर ऑल आर पैशनेट अबाउट फुटबॉल, दैट्स व्हाई टुडे वी आर ऑन द फील्ड डिस्पाइट इट्स हार्श विंटर। खेल कूद एक ऐसा जरिया है जिससे लड़कियों की सलाहियत को सही समत में लगाया जा सकता है। खेल दिमागी और जिस्मानी तवाजुन बढ़ाने में भी काफी मददगार साबित होता है, जो इनके जिस्म को मजबूत और इन्हें तंदुरुस्त भी बनाता है। यही वजह है कि कश्मीर की लड़कियां अपना मुस्तकबिल संवारने के लिए फुटबॉल तरबियती कैंप का रुख कर रही हैं और इस जानिब रागिब भी हो रही हैं।
قابل غور ہے کہ درجہ حرارت 0 ڈگری کے نزدیک ہونے کے باوجود اسٹیڈیم بھی کھلے ہیں اور فٹ بال کلب بھی۔ دس از اے گڈ انیشیٹو کہ چلے کلان میں بھی کوئی بہانہ نہیں ہے کسی پلیئر کے پاس کہ فٹ بال رک گیا ہو، کیونکہ آپ دیکھیں گے اگر یورپین کنٹریز میں برف ہو رہی ہوتی ہے، اتنی ساری برف کیونکہ ان کے پاس فیسلٹیز ہے تو اس وجہ سے وہ گرو بھی کرتے ہیں پلیئر، ہمارے پلیئرز اسی وجہ سے لیک کرتے ہیں۔ تو میں سوچتا ہوں کہ دس از اے ویری گڈ انیشیٹو کہ چلے کلان میں بھی ہو رہا ہے۔ کھلاڑیوں کے کھیل میں نکھار لانے کے لیے آئے دن یہاں ٹورنامنٹ کا انعقاد کیا جاتا ہے۔ دسمبر اور جنوری کے مہینے میں بھی یہ سلسلہ رکا نہیں ہے۔ یہاں پر ورلڈ کلاس ایسٹرو ٹرف فٹ بال گراؤنڈ اور عمدہ کوچ ہیں، جس سے کھلاڑیوں کو بہتر پریکٹس کا موقع ملتا رہے۔ ریگولر ایکسرسائز اور یوگا کے ذریعے انہیں مینٹل اور فزیکل فٹ بنایا جا رہا ہے۔ اس سے کھلاڑیوں کا حوصلہ بھی بلند ہو رہا ہے۔ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر یورپ کے فٹ بال کھلاڑی برف باری کے موسم میں کھیل سکتے ہیں تو بھلا ہم کیوں نہیں؟ ہاں کافی اچھا لگتا ہے، ایکٹیویٹیز 24/7 ہونی چاہیے، 365 ڈیز ہونی چاہیے تاکہ ہم کیونکہ یہاں پہ ونٹرز میں نہیں ہے کلچر فٹ بال کھیلنے کا، پلیئرس کا ریسٹ لگ جاتا ہے ان 3-4 months دین دے کم بیک ان مارچ۔ اٹس بیٹر کہ ونٹر میں بھی پریکٹسز ہوں، ٹیمیں چالو رہیں، اٹس بیٹرمنٹ فار دا ہول گراس روٹ لیول اوور آل فٹ بال آف جے اینڈ کے۔ چلے کلان میں آپ کھیل رہے ہیں، کیسے پریکٹسنگ وغیرہ؟ پریکٹس ہے ہماری لوکیلٹی میں کچھ گراؤنڈس ہیں، پلیئرز آتے ہیں، سب پیشنیٹ لڑکے ہیں، آدھے جاب کرتے ہیں، آدھے اسٹوڈنٹس ہیں، بٹ دے ٹیک آؤٹ دیئر ٹائم فار فٹ بال۔ جموں کشمیر کے مقامی نوجوانوں میں ہنر اور صلاحیت کی کوئی کمی نہیں ہے، پھر بات چاہے تعلیم کی ہو یا پیشہ ور کھیلوں کی۔ ان کھلاڑیوں کو دیکھ کر یہ بات ثابت بھی ہوتی ہے۔ آج یہاں ٹریننگ کر رہے کھلاڑی اس مقام تک پہنچ چکے ہیں جہاں وہ اپنے خطے کے علاوہ ملک کا بھی نام روشن کرنے کا بھرپور جذبہ رکھتے ہیں، کیونکہ ان میں فٹ بال کے تئیں نہ صرف محنت کرنے کا حوصلہ ہے بلکہ اس کھیل کو پیشہ ورانہ طریقے سے سیکھنے کا جوش و جذبہ بھی موجود ہے۔ موجودہ دور سوشل میڈیا کا دور ہے۔ آج کل خبروں کو جاننے، اپنی رائے رکھنے اور خبروں کے تبادلہ خیال میں ٹویٹر کا خوب استعمال ہو رہا ہے۔ تو آئیے ایک نظر ڈالتے ہیں کچھ اہم ٹویٹس پر۔ سینگے سیرنگ نے ٹویٹ کیا ہے کہ گلگت میں واقع یہ بلڈنگ پاکستانی فوجی افسروں کی جانب سے استعمال میں لائی جا رہی ہے اور اس کی مسلسل روشنی کے لیے روزانہ مقامی عوام 18 گھنٹوں تک بجلی اور گیس سپلائی کا بحران فیس کرتے ہیں۔ پاکستانی فوج ہمارے آقا کی طرح سلوک کرتی ہے، پروٹیکٹر کی طرح نہیں۔ شبیر میر شینا نے ٹویٹ کیا ہے کہ گلگت کے بارگو علاقے میں 12 سال قبل اسکول کا تعمیراتی کام شروع ہوا تھا۔ 12 سال پہلے اس کا کام جتنا ہوا تھا آج بھی جس کا تس ہے۔ مقامی لوگ اسے اپنے مویشی باندھنے کے کام میں لا رہے ہیں۔ پامیر ٹائمز نے ٹویٹ کیا ہے کہ ہنجا میں لگاتار بجلی کا بحران حکومت کی ناکامیوں کو دکھاتا ہے۔ نیو ایج کشمیر نے ٹویٹ کیا ہے کہ انڈین انسٹیٹیوٹ آف انٹیگریٹو میڈیسن شری نگر کے پرنسپل سائنٹسٹ ڈاکٹر ظہور احمد پرے کو مائکرو بایولوجی شعبے میں ان کے تعاون کے لیے نیشنل ایوارڈ دینے پر مبارکباد۔ سحر مرزا نے ٹویٹ کیا ہے کہ اگنی پتھ منصوبے کے تحت منتخب پہلا بیچ بھارتی فوج میں شامل ہو گیا ہے۔ اس میں جموں اینڈ کشمیر یوٹی کا یہ دستہ بھی شامل ہے۔ احساس کشمیر نے ٹویٹ کیا ہے کہ سردیاں آپ کو پیچھے رکھے ایسا مت ہونے دو، تیار ہو جائیے اور باہر نکلیے زندگی بھر کا رومانچ حاصل کرنے کے لیے۔ آئیے اب ایک نظر ڈالتے ہیں حالیہ روز پاکستانی میڈیا میں بھارت مخالف خبروں کی سچائی کی جانچ پڑتال کرنے والے ہمارے سیگمنٹ جھوٹ کا پردہ فاش پر۔ اس میں ہمارے ناظرین کو پاکستان کے ٹیلی ویژن چینلز میں نشر کی جا رہی جھوٹی خبروں کی حقیقت سے روبرو کروایا جاتا ہے۔
مقبوضہ کشمیر میں بھارتی مظالم ہتھ کنڈوں کا سلسلہ جاری ہے۔ قابض انتظامیہ نے جماعت اسلامی کی 20 مزید جائیدادیں ضبط کر لی ہیں۔ KMS کے مطابق یہ جائیدادیں نئی دلی کے زیر کنٹرول اسٹیٹ انویسٹیگیشن ایجنسی کی سفارش پر وادی کشمیر کے مختلف اضلاع میں ضبط کی گئی ہیں۔ نہ جانے کیوں پاکستان اور اس کے چہیتے PTV چینل کو جموں کشمیر کے مختلف علاقوں میں عوام کی حفاظت کے لیے دہشت گردی کے خلاف اٹھائے جانے والے اقدامات میں کیا غلط نظر آتا ہے۔ حال ہی میں چینل نے بھارتی تحقیقاتی ادارے NIA کی جانب سے پاکستان کے ٹیرر فنڈنگ معاملے میں ملوث جماعت اسلامی کے مختلف ٹھکانوں پر ڈالے گئے چھاپوں کو گھڑیالی آنسو بہاتے ہوئے کشمیری عوام کے خلاف سازش بتایا، جبکہ حقیقت ہم آپ کو بتاتے ہیں۔ یہ سارا معاملہ الہدیٰ ایجوکیشنل ٹرسٹ کی سندگدھ گتیویدھیوں سے جڑا ہوا ہے۔ اس کے تحت یہ ایکشن ہوا ہے۔ پاکستان کے قبضے والے علاقوں میں اشیاء خوردنوش کی قیمتوں میں بے تحاشا اضافہ دیکھنے کو مل رہا ہے۔ یہاں ضروری اشیاء کی قیمت پہلے سے ہی کافی زیادہ ہے، جو پارے کے لڑکنے کی وجہ سے مزید بڑھ گئی ہے۔ عوام حکومت سے گہار لگا رہے ہیں، لیکن وہ ہمیشہ کی طرح بے پرواہ نظر آ رہی ہے۔ روز مرہ کی ضرورت کی مصنوعات عوام کو خرید نہیں ہے۔ ایسے میں عام لوگ ہر دن حکومت کو کوستے پھر رہے ہیں۔ ایسا مانا جا رہا ہے کہ جب تک سردی کا یہ موسم ہے، مہنگائی اسی طرح رلاتی رہے گی، کیونکہ سپلائی چین بری طرح متاثر ہوئی ہے۔ ویسے یہ کوئی اس بار کا واحد معاملہ نہیں ہے، بلکہ ایسا ہر سال ہوتا آیا ہے۔ مظفر آباد سے پیش ہے ہماری رپورٹ۔ پاکستانی مقبوضہ کشمیر میں ضروری اشیاء کی قیمتیں آسمان سے باتیں کر رہی ہیں۔ دال، چاول سے لے کر گندم اور گوشت تک کے ساتھ ساتھ دیگر خوردنی اشیاء کی قیمتوں میں دوگنا سے زیادہ اضافہ دیکھنے کو ملا ہے۔ بیشتر ضروری اشیاء عوام کی قوت خرید سے باہر ہو چکی ہیں۔ نوبت یہ آ چکی ہے کہ مہنگائی کی مار جھیل رہے عوام خود کھائیں یا اپنے کنبے کو کھلائیں۔ ایسے میں کوئی جرائم کا راستہ اختیار کر رہا ہے تو کسی کا سارا وقت یہی سوچتے ہوئے گزر جاتا ہے کہ کیسے اپنی آمدنی بڑھائیں۔ یہ جو آتے ہیں نا، کہتے ہیں کہ ہم غریب ایک نہیں رہے گا۔ جب الیکشن آتے ہیں نا، نعرہ لگاتے ہیں غریب ایک نہیں رہے گا۔ وہ یہ کہتے ہیں غریبوں کو ختم کرنا ہے اس مہنگائی سے۔ وہ غریب اسی طرح مر جائیں گے، غریب ایک نہیں رہے گا، وہ بھوک سے مر جائیں گے، کس طرح مر جائیں گے۔ اس وقت اتنی مہنگائی زور پکڑ گئی ہے کہ ہم لوگ کیا کریں نا، غریب لوگ کدھر جائیں گے۔ کل تک غریب لوگ کم سے کم 2 جون کی روٹی تو کھا رہے تھے، لیکن اب تو ان میں سے بیشتر کو دن میں ایک بار ہی غذا نصیب ہوتی ہے۔ ایسے میں ان کا وقت پاکستان کی وفاقی حکومت کو کوستے ہوئے گزرتا ہے۔ ایک محتاج آدمی ہے، وہ آج مانگنے بھی نہیں دیتے ہیں کسی کو، مانگنے سے بھی اس کو کوئی نہیں دیتے ہیں۔ نہ اس کے 6-7 بچے کھانے والے ہیں، وہ کیا کرے گا؟ غریب آدمی کدھر جائے گا؟ وہ یا مزدور ہے، وہ 600 یا 700 کی دیہڑی وہ لائے گا، وہ شام کو کرایہ 200 روپے دے گا، 700 روپے دیہڑی لیتا ہے، 200 اس کا کرایہ لگ جائے، 500 روپے میں وہ گھر کا چولہا کس طرح جلائے گا؟ وہ اپنا اور نظام کس طرح مرنے کا سوچنا پڑتا ہے۔ ہم لوگوں گاؤں کے رہنے والے لوگ ہیں، مرنا پڑنا بھی ہوتا ہے، غمی خوشی بھی ہوتی ہے، وہ کس طرح وہ نظام نبھائے گا؟ بڑا مشکل ہے، بہت مشکل ہو جائے گا۔ بس غریبی حالات ہے، نظام بس ٹوٹ دیں سر، باقی اللہ ہی ہے اور کوئی نہیں ہے۔ پاکستان میں پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتیں بھی ریکارڈ اونچائی پر پہنچ گئی ہیں۔ ہر گزرتے دن کے ساتھ ان میں اضافہ دیکھنے کو ملتا ہے۔ CNG کی قیمت بھی آسمان سے باتیں کر رہی ہے۔ اس کے باوجود ایندھن کی اتنی قلت ہو رہی ہے کہ آئے روز پیٹرول پمپس بند کرنے پڑ رہے ہیں۔ اس وجہ سے پیٹرولیم مصنوعات کی کالا بازاری ہو رہی ہے، جس کے چلتے مہنگائی کا بوجھ مزید بڑھ گیا ہے۔ بہت جگہ ٹرانسپورٹ کے کرائے میں بھی اضافہ ہو گیا ہے۔ اسے لے کر ڈرائیورز اور سواریوں کے درمیان بحث و تکرار کی نوبت آ جاتی ہے۔ جب پیٹرول مہنگا ہوتا ہے، ڈیزل مہنگا ہوتا ہے، کرائے مہنگے ہو جاتے ہیں، اور دیگر یہ ٹرکوں کے سامان، ٹرکوں میں جو آتا ہے سامان، وہ لانے میں بڑی دشواری ہوتی ہے، پھر ہر چیز پہ اثر پڑتا ہے نف، اور مہنگائی بہت زور پکڑ جاتی ہے۔ اس وقت دیکھیں مزدور ایک آدمی کو 700-800 روپے کی دیہڑی لیتا ہے، وہ شام کو اپنے بچے کا خرچہ پورا کرے گا یا دیگر کچھ چیز اپنے رہنے سہنے کا کچھ انتظام کرے گا، کچھ بھی نہیں کر سکتا ہے آدمی۔ اور غریب آدمی تو ایک مزدور ہے، مزدوری نہیں کر سکتا ہے، محتاج ہے، معذور ہے، اس کے بچے کھانے والے ہیں، اس کا کیا ہوگا نا؟
نام نہاد آزاد کشمیر کے ساتھ پاکستان کے قبضے والے ایک اور علاقے میں مہنگائی کا جن بوتل سے باہر آ چکا ہے۔ ہم بات کر رہے ہیں گلگت بلتستان کی۔ موسم سرما کے دوران یہاں ضروری اشیاء کے دام میں بڑھوتری ہونا عام بات ہے، اور ایسا یہاں ہر سال سردی کے دنوں میں دیکھنے کو ملتا ہے۔ لیکن اس بار تو سردی کے ساتھ ساتھ مہنگائی بھی اپنے سبھی پرانے ریکارڈز توڑنے پر آمادہ ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ان دنوں یہاں کے بازاروں میں خریداروں کی بھیڑ نہ کے برابر ہے، اور جو لوگ ہمت جٹا کر بازاروں کا رخ کر رہے ہیں وہ بھی صرف دام معلوم کر کے واپس لوٹ جا رہے ہیں۔ مہنگائی سے پریشان عوام کو فی الفور راحت ملنے کی کوئی گنجائش نظر نہیں آ رہی ہے۔ ایسا اس لیے کہ شاید سردی کی وجہ سے بھاری برف باری ہونے سے جگہ جگہ راستے بند پڑے ہیں۔ ایسے میں پاکستانی مقبوضہ کشمیر اور گلگت بلتستان کے عوام کو فی الحال مہنگائی سے نجات ملتی نہیں دکھائی دیتی ہے۔ مہنگائی اور مصیبتوں کا یہ سلسلہ کہاں جا کر ختم ہوگا یہ کوئی نہیں جانتا۔ بہرحال ایک بار پھر واپس لوٹتے ہیں جموں کشمیر، جو ایک طویل عرصے سے تہذیب و تمدن اور قدیمی ورثے سے جڑا ہوا ہے، جو اپنی روایت، رقص و موسیقی اور ثقافتی پہچان کے لیے پوری دنیا میں مشہور ہے اور سب کی دلچسپی کا مرکز بنا ہوا ہے۔ یہاں کی ثقافت سے روبرو کرانے اور نئے آف بیٹ ڈیسٹینیشن سے زمانے بھر کا تعارف کروانے کے لیے گزشتہ روز راجوری میں نوشیرہ فوک فیسٹیول کے نام سے ایک ثقافتی پروگرام منعقد کیا گیا، جس میں جموں کشمیر کے مختلف حصوں سے آئے فنکاروں نے رقص و موسیقی کے ذریعے لوگوں کا بھرپور منورنجن کیا۔ ثقافت اور سیاحت دونوں کو ایک ساتھ سادھنے کے لیے سرحدی علاقے راجوری میں نوشیرہ فوک فیسٹیول منایا گیا۔ اس دوران جموں کشمیر کے الگ الگ حصوں سے آئے فنکاروں نے اپنی ثقافتی پہچان سنجوئے ہوئے روایتی رقص و موسیقی کو پیش کیا، جس کا بڑی تعداد میں مقامی عوام اور سیاحوں نے جم کر لطف اٹھایا۔ راجوری میں منی جموں کشمیر کی تصویر پیش کرنے والے فنکاروں کی اس ثقافتی پروگرام کے ذریعے اچھی خاصی حوصلہ افزائی ہوئی، تو وہیں دوسری طرف شائقین کو تہذیبی ورثے کے بارے میں جاننے کا موقع فراہم ہوا۔ نوشہرہ میں جو ہمارا ڈپارٹمنٹ آف ٹورزم کی طرف سے یہ ایک ایونٹ جو ہے وہ آرگنائز کیا گیا ہے، اس کا جو ڈائریکٹریٹ آف ٹورزم اسپیشلی ڈائریکٹریٹ آف ٹورزم جموں کی طرف سے جو ایک میسج ہے وہ یہی میسج ہے کہ بھئی ہمارے اس پیر پنچال ریجن میں، ہمارے اس پیر پنچال ایریا میں بہت سی ایسی لوکیشنز ہیں جو بہت ان ٹیپڈ لوکیشن ہیں۔ یہاں ٹورزم کا بہت بڑا پوٹینشل ہے، لیکن اس پوٹینشل کو سامنے لانے کے لیے جتنے بھی ہماری لوکیشنز ہیں، ان ٹیپ لوکیشنز ہیں، ہم ان لوکیشنز کو ٹیپ کرنا چاہتے ہیں۔ ہماری جتنی بھی آف بیٹ ڈیسٹینیشنز ہیں، ان آف بیٹ ڈیسٹینیشنز کو جو ہے وہ ہم ٹورزم میپ پہ لانا چاہتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ہمارے بہت سے ایونٹس جو ہے وہ ڈیفرنٹ ایریاز میں ہم آرگنائز کرتے ہیں پورے جموں پروونس میں، لیکن اس پیر پنچال ریجن میں آج فار دا فرسٹ ٹائم، اس سال فرسٹ ٹائم ہم نے یہ آرگنائز کیا ہے۔ بوائز ہائر سیکنڈری اسکول میں منعقد اس پروگرام کے دوران کشمیری، ڈوگری، پہاڑی، گوجری جیسی خوبصورت زبان میں ایک سے بڑھ کر ایک شاندار پروگرام پیش کیے گئے۔ اس دوران شعیب کانڈو، شیوم شیوا اور سندیپ برار جیسے معروف گلکار نے خوبصورت آواز سے سب کو اپنا دیوانہ بنا دیا۔ مقامی زبان کے نغموں کے علاوہ کچھ بالی ووڈ کے گانے بھی پیش کیے گئے۔ اس کے چلتے یہاں پر سیر و تفریح کے لیے آنے والے سیاح واپس لوٹتے وقت اپنے ساتھ ایک نیا تجربہ بھی ساتھ لے کر گئے۔ جتنا بھی ہو سکے جموں ٹورزم والے یہاں پہ زیادہ سے زیادہ ایونٹ آرگنائز کریں اور زیادہ سے زیادہ لوگوں کو یہاں پہ آنے کے لیے کہیں، کیونکہ بہت اچھی جگہ ہے اس شہر میں۔ پیر پنجال والی سائڈ آپ کہیں پہ بھی چلے جاؤ، راجوری، پونچھ والی سائڈ بہت خوبصورت جگہ ہے۔ پیر کی گلی آپ ضرور آئیں، یہاں پہ بہت اچھی جگہ ہے۔ کلچرل پروگرام کے دوران مختلف قسم کے سٹال بھی لگائے گئے،
जिसमें आयुष मिनिस्ट्री का खास स्टॉल लोगों की कशिश का मरकज रहा। इस दौरान मुख्तलिफ आयुर्वेदिक दवाइयाँ, इम्यूनिटी बूस्टर, ऑर्गेनिक प्रोडक्ट के बारे में जानने और उन्हें खरीदने वालों की भीड़ लगी रही। आवाम को ये भी बताया गया कि कीमियाई खाद का इस्तेमाल करके कैसे अच्छे फसल और सब्जियां उगाई जा सकती हैं और आम लोग भी किचन गार्डन में इस तरह की छोटी मोटी खेती कर सकते हैं। इसके अलावा भी दीगर स्टॉल्स आवाम की कशिश का मरकज रहे। हम अपना यहाँ पे नौशहरा में यहाँ पे अपना डांस रिप्रेजेंट करने हैं, तो हमें बहुत ही अच्छा लगा। यहाँ क्राउड भी बहुत ही अच्छा, और हम शुक्रगुजार करते हैं टूरिज्म का और जो हमारे कोरियोग्राफर है सन्नी मुज्जू सर। तो जितने भी हमारे साथ आर्टिस्ट आए हुए हैं, हम अपना कल्चर प्रेजेंट करना है। हमने डोगरी भी किया, कश्मीरी भी किया और यहाँ पे बहुत सारे आर्टिस्ट आए हुए हैं, पहाड़ी भी किया उन्होंने, तो बहुत ही मजा आया हमें। बहुत ही अच्छा लग रहा है क्योंकि हमें अपने कल्चर के साथ कनेक्टेड रहना चाहिए। हम बॉलीवुड वगैरह, वेस्टर्न वगैरह हम काफ़ी ज़्यादा करते हैं और उससे पता चलता है कि वो अपने वेस्टर्न कल्चर को कितना प्रमोट करते हैं। और इसी तरह आज मुझे खुशी हो रही है कि मैं नौशहरा में आके अपना कल्चर दिखा रही हूँ जम्मू कश्मीर का। मैंने डोगरी भी किया और कश्मीरी भी किया, तो मुझे काफ़ी अच्छा लगा कि हम नौशहरा में आके अपना कल्चर प्रमोट कर रहे हैं। जैसे कि नौशहरा को नहीं पता है कश्मीर में क्या होता है, तो इसी तरह से उन्हें भी पता चल रहा है कि कश्मीर में किस तरीके का डांस किया जाता है। रोफ की नॉलेज हो रही है कि रोफ कैसा डांस फॉर्म है। मगरबी दुनिया के मिक्स और रिमिक्स में आज का नौजवान काफी हद तक डूबा हुआ है। इसका असर इस कदर छाया हुआ है कि आहिस्ता आहिस्ता नौजवान अपनी तहजीब और रिवायत से दूर होते जा रहे हैं। मौजूदा दौर में लोगों को, खास तौर से नौजवानों को, कदीमी रिवायतों से जोड़ने और तारीखी विरसे से रूबरू करवाने के लिहाज से ऐसे प्रोग्राम वक्त की जरूरत हैं जिसमें मनोरंजन और पैगाम दोनों ही छिपे हों। इसलिए इंतजामिया की जानिब से मुनक्किद किया गया ये प्रोग्राम काफी अहमियत का हामिल है। नाजरीन, इसी के साथ हमें दीजिए इजाजत। अगले हफ्ते इसी दिन इसी वक्त फिर होगी मुलाकात। तब तक के लिए नमस्कार, खुदा हाफिज। एक है जमीन मेरी, एक है मौका मेरा, इसमें सब लगाऊंगा, अपने इरादों से मजबूत एक घर बनाऊंगा। भिजवाना सिर्फ अल्ट्राटेक ही।